बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 99 न्यूज़ के साथ मैं हूं सोहेल चौधरी। न्यूज़ हेडलाइंस आपने जानी। न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। न्यूज़ एडिटर अहमद नसीर राजपूत से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, डायरेक्टर जनरल फूड अथॉरिटी पंजाब मोहम्मद आसम जावेद और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मात की हदायत पर डिप्टी डायरेक्टर ऑपरेशन गुलाम साबिर की ज़ेर निगरानी पंजाब फूड अथॉरिटी शेखुपुरा की फूड सेफ्टी टीमों मयारी खुराक की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए फील्ड में मुकम्मल मुतहरिक। जिला भर में खुराक से मुंसलिक 127 कारोबारों का मुआयना किया गया। हफ्जान सेहत और के असूलों के खिलाफ वर्जी और सफाई के नाकस इंजाम पर 3,08,000 रुपए से जायद का जुर्माना आयद किया गया। मयारी दूध की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए जिला शेखुपुरा के मुख्तलिफ इलाकों में चेकिंग के दौरान 29,600 लीटर दूध को चेक किया गया। मजीद बरा मजर सेहत गैर मयारी और ममनुआ अशिया खुर्दोनोश जिनमें 13.60 किलोग्राम नाकस अशिया खुर्दोनोश समेत दीगर जायदुलमयाद अशिया और बेकर्स आइटम को मौका पर तलब किया गया और मुतअद्दिद फूड पॉइंट से खुराक की क्वालिटी जांचने के लिए नमूना जांच लेकर लैब भिजवाई गए और फूड पॉइंट मालकान को इस्लाही नोटिस भी जारी किए गए। मुरीद के नामालूम मुल्ज़मान का मेहनत कश के 14 साला बेटे पर बेहमाना तशद्दुद। मुरीद के में मुल्ज़मान फैजान को मुर्दा समझकर करीबी खेतों में फेंक गए। रेस्क्यू ने बेहोशी की हालत में THQ से लाहौर हस्पताल मुंतकिल कर दिया। फैजान मौतो हयात की कश्मकश में अभी भी लाहौर हस्पताल के बेड पर नीम मुर्दा पड़ा हुआ है। वाकया थाना सिटी मुरीद के इलाका पुराना दाऊगा में पेश आया। बेटे की अबतर हालत पर वालिद लियाकत ने मुल्ज़मों के खौफ से पुलिस को इतला तक न की। अब रुख करेंगे उकाड़ा का रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान सूबा सिंध के रहनुमा रिजवान अहमद गौरी की उकाड़ा आमद। सेक्रेटरी जनरल RUJ पाकिस्तान आबद मुगल से मुलाकात, तंजीमी अमूर पर गुफ्तगू। ओहदेदारान प्रेस क्लब ने रिजवान अहमद गौरी को फूलों के हार पहनाकर खुश आमदीद किया। रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान सूबा सिंध के रहनुमाओं सदर टंडो आदम रिजवान अहमद गौरी और दिलावर हुसैन की उकाड़ा सिटी प्रेस क्लब उकाड़ा अहमद, मरकजी सेक्रेटरी जनरल रीजनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पाकिस्तान आबद हुसैन मुगल से मुलाकात की। मुलाकात में तंजीमी अमूर पर तफसीली गुफ्तगू की गई। प्रेस क्लब अहमद पर सदर अब्बास अली जट, चेयरमैन हाजी उमर फारूक, सीनियर नायब सदर शकील अहमद आसिम, सेक्रेटरी इतलात राना आसिफ जब्बार, फाइनेंस सेक्रेटरी हसनैन निसार, सीनियर सहाफ़ी तारिक मजीद मुगल ने फूलों के हार पहनाकर खुश आमदीद कहा। इस्लामाबाद ज़िला इंतज़ामिया का गदागरों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। ACCT की जानिब से ब्लू एरिया सेक्टर F6, F7 और अपारा से 35 पेशावर भिखारियों को हवालात में मुंतकिल कर दिया गया है। शहरियों से इंसदादे गदागरी मुहिम में साथ देने की अपील की। नाजरीन, खबर शामिल करते हैं सक्खर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ रहमतुल्लाह बरडो की खबर के मुताबिक सक्खर में सिविल डिफेंस सक्खर के ज़ेर एहतमाम कायद आज़म डे पाकिस्तान के बानी मोहम्मद अली जिनाह के पैदाइश के मौका पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमानान ग्रामी हाजी मोहम्मद जावेद मेमन, सदर स्मॉल ट्रेडर सक्खर, मैडम शाइस्ता बलोच, चेयरपर्सन स्टैप फाउंडेशन सक्खर, डॉक्टर सईद अवान, डिप्टी चीफ वार्डन सिविल डिफेंस सक्खर, मोहम्मद आमिर फारूकी, डॉक्टर विजय कुमार पनोहार थे। तकरीब कायद आज़म मोहम्मद अली जिनाह की सालगिरह का केक काटा गया। इस मौका पर मेहमानान खुसूसी हाजी मोहम्मद जावेद मेमन ने खिताब करते हुए कहा कि यह दिन हमें कायद आज़म की बेमिसाल जद्दोजहद, अज़म और कुर्बानियों की याद दिलाता है, जिनकी बदौलत मुसलमानों को एक आज़ाद वतन हासिल हुआ। कायद आज़म एक अजीम रहनुमा, कानूनदान और असूल पसंद इंसान थे, जिन्होंने इत्तेहाद, तंजीम और यकीन महकम का दर्ज दिया। कायद आज़म का पैगाम था कि हम दयानतदारी, मेहनत और कानून की पासदारी को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। इनकी क़यादत में पाकिस्तान का क़याम न सिर्फ एक तारीखी कामयाबी थी, बल्कि आने वाली नस्लों के लिए एक रोशन रास्ता भी है। कायद आज़म डे हमें ये अहद करने का मौका देता है कि हम इनके सुनहरे असूलों पर अमल करते हुए मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए भरपूर किरदार अदा करें। सिविल डिफेंस अवामी खिदमत बेहतरीन अदारा है। इस प्रोग्राम में सिविल डिफेंस पोस्ट वार्डन हाजी मोहम्मद रियाज खोखर, शेख अदनान, मोहम्मद यासीन कमर, मोहम्मद रेहान, मोहम्मद रफीक चौहान और दीगर मौजूद थे। शेरगढ़ AM वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम कायद आज़म मोहम्मद अली जिनाह के यौम विलादत की पुरवकार तकरीब मुनक़िद की गई। सिविल सोसाइटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शेरगढ़ से अब्बास सोनू की रिपोर्ट के मुताबिक इलाका हज़ा में सेहत, तालीम समेत तमाम फलाही कामों में मसरूफ़ अमल बारूफ NGO AM वेलफेयर सोसाइटी की ज़ेर एहतमाम कायद डे के मौका पर पुरवकार तकरीब मुनक़िद की गई, जिसमें हर मकतबा फ़िक्र ने बड़ी तादाद में शिरकत करते हुए केक काटा। मुकर्ररीन गुलाम मुर्तज़ा कादरी, मरकज़ी सदर AM वेलफेयर सोसाइटी, डॉक्टर सरफराज मलिक, यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर मोहम्मद शफीक, जनरल सर्जन मोहम्मद अतीक कादरी और दिगरान ने कहा कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिनाह और इनके साथियों ने लातादाद कुर्बानियाँ देकर पाकिस्तान हासिल किया। इस वक्त मुल्क बनाने की ज़रूरत थी, मगर अब मुल्क को बचाने की ज़रूरत है।
جس کو ذاتی معاملات سے مبرر ہو کر یک نکاتی ایجنڈے پر متحد ہو کر اپنا اپنا مثبت کلیدی کردار ادا کرنا ہوگا۔ مقررین نے اے ایم ویلفیئر سوسائٹی کی سوشل خدمات کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ نیوز ایڈیٹر احمد نصیر راجپور سے کنٹرول شیخوپورہ میں جی ٹی روڈ مرید کے نزد کھیوڑی سٹاپ ٹیکسٹائل فیکٹری میں آتش زدگی کی کال موصول ہوئی۔ کالر کے مطابق فیکٹری کی دوسری منزل پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے موجود کاٹن، پولیسٹر کپڑا اور مشینری کو آگ لگ گئی۔ ریسکیو کنٹرول نے فوراً قریبی ریسکیو اسٹیشن مرید سے ایمرجنسی وہیکلز کو جائے حادثہ پر روانہ کیا۔ ساتھ ہی ریسکیو شیخوپورہ اور فیروز والا سے بھی فائر وہیکلز کو جائے حادثہ پر بھیج دیا گیا۔ ریسکیورز نے صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے فیکٹری کی چار اطراف سے فائر فائٹنگ شروع کر دی۔ آگ فیکٹری کی دوسری منزل پر 3700 مربع فٹ کے علاقہ میں لگی۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر شیخوپورہ کی ہدایت پر ریسکیو تحصیل آفیسر سید وقار الحسن نے فائر فائٹنگ آپریشن کی کمانڈ کی۔ صورتحال کے پیش نظر ریسکیو گجرانوالہ سے بھی 2 فائر وہیکلز کو فوری طلب کیا گیا۔ ریسکیورز نے انتہائی جانفشانی سے فیکٹری کی چار اطراف سے فائر فائٹنگ کی اور مسلسل 2.5 گھنٹے کی فائر فائٹنگ کے بعد آگ پر مکمل قابو پا لیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر شیخوپورہ کی ہدایت پر ریسکیو 1122 کی 5 فائر وہیکلز، 1 ریسکیو وہیکل اور 2 ایمبولینسز نے 30 ریسکیورز سمیت آپریشن میں حصہ لیا۔ شیخوپورہ سے شاہد بٹی ڈسٹرکٹ رپورٹر کی رپورٹ کے مطابق النور ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ پاکستان کے زیر اہتمام جامعہ مسجد اہل حدیث بکھی تحصیل شیخوپورہ میں مسجد کی افتتاحی تقریب اور محفل خاتم النبیین کا انعقاد کیا گیا، جس میں چیئرمین النور ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ پاکستان حاجی امان اللہ مجاہد نے مسجد کا افتتاح کیا اور خصوصی دعا کروائی، جبکہ تقریب کے اس موقع پر حافظ ایوب، مولانا ارشد ظہیر، حاجی راشد محمود، سیٹ محمد ہارون، حاجی فضل الرحمان اور دیگر علماء اکرام سمیت معززین علاقہ نے بھرپور شرکت کی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین النور ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ پاکستان حاجی امان اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ النور ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ کی جانب سے مسجدوں کی تعمیرات کے علاوہ بہت سارے فلاحی کام جو لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے جاری ہیں، جو انشاءاللہ اپنے وقت کے مطابق پورے ہوتے ہیں۔ ہمارے ادارے کا مقصد لوگوں کی خدمات کرنا اور فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہوتا ہے، تاکہ دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت کو بھی سنوار سکے۔ انشاءاللہ آئندہ بھی مسجدوں کی تعمیرات کے ساتھ ساتھ افتتاحی تقریبات بھی جاری رہیں گی۔ اب بات کریں گے چونیا کی، جہاں پر پیمانے میں کمی پر 5 پیٹرول پمپ کو سیل کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر فیلڈ میں متحرک پیٹرول پیمانہ میں کمی کرنے والے 5 پیٹرول پمپ کو سیل کر دیا گیا۔ تحصیل کے درجنوں پیٹرول پمپ مالکان عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے تھے۔ پیٹرول کی کوالٹی، پیمانہ میں کمی اور کاغذات مکمل ہونا ضروری ہیں، ورنہ کارروائی کے لیے تیار رہیں۔ اسی کا پیغام دیہی علاقوں میں مافیا نے غیر قانونی طور پر ایک کمرے میں پیٹرول مشین نصب کر رکھی ہے، ذمہ داران کے خلاف مقدمہ درج ہوگا۔ پیٹرول پمپ پر بیت الخلاء کا بھی دورہ کیا، جہاں انتہائی ناقص صفائی کا انتظام تھا۔ ملک محمد اکرم، 99 نیوز، تحصیل رپورٹر چونیا۔ شیر گڑھ میں ایل پی جی سلنڈر لیک ہونے سے آگ لگ گئی، 8 سالہ بچہ جھلس کر دم توڑ گیا، بچاتے ہوئے والد بھی زخمی ہو گیا۔ عباس سونو، کرائم رپورٹر شیر گڑھ کی رپورٹ کے مطابق شیر گڑھ کے 25/1L میں گھر میں تقریب کے دوران ایل پی جی گیس کے سلنڈر کا ریگولیٹر لیک ہونے سے آگ لگ گئی اور 8 سالہ ایان علی جل کر خاکسار ہونے سے اللہ کو پیارا ہو گیا، جبکہ اس کا والد طارق حرل بچاتے ہوئے جھلس کر مضروب ہو گیا۔ اس ہولناک واقعے سے جہاں خوشیوں بھرا گھر ماتم کدا بن گیا، وہاں علاقہ بھر کی فضا انتہائی سوگوار ہو گئی۔ ریسکیو 1122 اور پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ چونیا نواحی علاقہ لمبے خالصہ سے 75 سالہ نامعلوم بزرگ کی لاش برآمد۔ مقامی افراد کی اطلاع پر پولیس موقع پر پہنچ گئی اور لاش کو تحویل میں لے کر تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال چونیا منتقل کر دیا گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ابتدائی معائنے میں متوفی کے جسم پر کسی قسم کے تشدد یا زد و کوب کے واضح نشانات نہیں پائے گئے۔ ایس ایچ او صدر چونیا وحید عارف نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ بظاہر بزرگ راستے میں طبی موت کے باعث انتقال کر گئے ہیں، تاہم حتمی رائے پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے کے بعد سامنے آئے گی۔ ایس ایچ او نے مزید بتایا کہ قانونی کارروائی مکمل کرنے اور پوسٹ مارٹم کے بعد لاش کو میونسپل کمیٹی چونیا کے حوالے کر دیا جائے گا۔ اگر متوفی کی شناخت نہ ہو سکی تو ضابطے کے مطابق سرکاری طور پر سپرد خاک کیا جائے گا۔ ملک محمد اکرم، 99 نیوز، تحصیل رپورٹر چونیا۔ خبر شامل کرتے ہیں کوڑا سے ملک نیاز احمد جکھڑ کی رپورٹ کے مطابق چوکی ملگدہ چوک میں حال ہی میں تعینات ہونے والے سب انسپکٹر نثار احمد اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، خوش اخلاقی اور عوام دوست رویے کی بدولت عوامی حلقوں میں تیزی سے مقبول ہو رہے ہیں۔ ان کی تعیناتی کو اہل علاقہ نے ایک مثبت اور خوش آئند تبدیلی قرار دیا ہے۔ عوامی نمائندوں اور اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ نثار احمد جیسے ایماندار اور
فرد شناس آفیسرز کی موجودگی سے پولیس اور عوام کے درمیان فاصلے کم ہوں گے اور عوام کا اعتماد بحال ہوگا۔ چوکی انچارج نثار احمد نے میڈیا نمائندگان شاہپور پریس کلب سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اہل علاقہ کے جائز مسائل کے حل کے لیے تھانہ اور چوکی کے دروازے ہمیشہ کھلے رہیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اب کسی شہری کو شکایت کے لیے کسی افسر کے دروازے پر جانے کی ضرورت نہیں۔ انشاءاللہ قانون کے مطابق کسی کے کام میں رکاوٹ نہیں آنے دوں گا اور چوروں ڈکیٹوں کو میرے تھانے کی حدود چھوڑنا ہوگی۔